नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अब हम अपने अगले टॉपिक स्टार्ट करते हैं और वो है रसूलुल्लाह की शहादत की अफवाह। हज़रत मूसब बिन उमैर रज़ियल्लाहु अन्हु रसूलुल्लाह से बहुत मुशाबिहत रखते थे। चुनांचे इब्न खामिया ने उन पर हमला करके उन्हें शहीद कर दिया और कुरैश से कहा, मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दिया है। ये अफवाह फैल गई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद कर दिए गए हैं। ये सुनते ही मुसलमान बिखरने लगे और कुछ तो मदीना मुनव्वरा चले गए। एक जमात पहाड़ का रुख इख्तियार कर गई। सहाबा अकरम रज़ियल्लाहु अन्हुम हैरान और परेशान थे। उन्हें कुछ सुझाई नहीं दे रहा था कि उस जानलेवा खबर के बाद क्या करें। मुसलमानों का एक गिरोह मैदान जंग से भाग निकला। कुछ मैदान के किनारे हथियार फेंक कर बैठ गए। कुछ मुसलमानों ने इसी ख्याल के बाद कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो शहीद हो चुके हैं, अब ज़िंदगी का क्या लुत्फ़, शहादत को तरजीह दी। उन्हीं में से हज़रत अनस बिन नदर रज़ियल्लाहु अन्हु भी थे, जो बदर में गैर हाज़िरी की बिना पर अफसोस किया करते थे और कहते थे, अल्लाह की कसम, मुझे रसूलुल्लाह के हमरा जंग की फुर्सत मिली तो अल्लाह देखेंगे कि मैं क्या करता हूँ। चुनांचे इस मौके पर उन्होंने अपना वादा सच्चा कर दिया। अनस बिन नदर रज़ियल्लाहु अन्हु की जुर्रत और बहादुरी। हज़रत अनस बिन नदर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अहद के दिन कुछ परेशान हाल सहाबा से जो हथियार फेंक कर बैठे थे दरियाफ्त किया, किस लिए बैठे हो? कहने लगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो चुके हैं। अनस बिन नदर रज़ियल्लाहु अन्हु ने जवाब देते हुए कहा, लोगों, अगर रसूलुल्लाह शहीद हो गए हैं तो रसूलुल्लाह का रब तो शहीद नहीं हो गया। तुम भी उस पर जान दे दो जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जान कुर्बान कर दी है। फिर कहने लगे, ऐ अल्लाह, मैं अपने साथियों के इस अमल से बरी हूँ और मुशरिकीन के किरदार से लाताल्लुक़ी का इजहार करता हूँ। उसके बाद हज़रत अनस बिन नदर रज़ियल्लाहु अन्हु साद बिन मुआज़ रज़ियल्लाहु अन्हु से मिलते हैं और कहते हैं, ऐ साद, मैं उहद के पास जन्नत की खुशबू पा रहा हूँ। ये कहते हुए वो मैदान काराज़ार में कूद पड़े और शहादत से हमकिनार हुए। जंग के बाद अनस बिन नदर रज़ियल्लाहु अन्हु के जिस्म पर तलवार, नेज़े और तीर के 80 से ज़्यादा ज़ख्म मौजूद थे, हत्ता कि शनाख्त नामुमकिन हो रही थी। चुनांचे उनकी बहन ने उंगली के पोरों से उन्हें पहचाना था। अल्लाह फरमाते हैं, मोमिनों में से कुछ वो लोग भी हैं जिन्होंने अल्लाह से जो अहद किया था वो सच कर दिखाया। चुनांचे इनमें से बाज़ ने अपना अहद पूरा किया, शहादत पा गए, और इनमें से बाज़ मुंतज़िर है और उन्होंने अहद में कोई तब्दीली नहीं की। मैदानी जंग से भागने वाले और उनकी मुआफ़ी। मगर जो लोग साबित कदम रहने के बारे में रसूलुल्लाह की तलक़ीन के बावजूद मैदान छोड़ गए, उनके मुतालिक ये इरशाद नाजिल हुआ, जब तुम भागते चले जा रहे थे और किसी की तरफ पलट कर न देखते थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे पीछे से तुम्हें आवाज़ें दे रहे थे, फिर अल्लाह ने तुम्हें गम पर गम दिए ताकि तुम्हें ये सबक मिले कि जो कुछ तुम्हारे हाथ से जाए या जो मुसीबत तुम पर नाजिल हो उस पर तुम्हें गमगीन नहीं होना चाहिए, और तुम जो अमल करते हो अल्लाह उसकी खबर रखता है। आले इमरान आयत 153। कुरान पाक ने इन सहाबा का तज़किरा किया है जिन्होंने रसूलुल्लाह की शहादत की अफवाह सुनकर भागने में आफियत जानी। सबसे पहले जिस शख्स ने रसूलुल्लाह को पहचान कर लोगों को खुशखबरी दी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िंदा है, वो हज़रत काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु थे। उन्होंने खुशी में बाआवाज़ बुलंद ऐलान किया तो आपने उन्हें खामोश करा दिया कि मुबादा मुशरिकीन तक ये बात ना पहुंच जाए। मैदान जंग छोड़कर जाने वाले गिरोह को अल्लाह ने मुआफ़ी अता फरमा दी। चुनांचे इरशाद फरमाया, बेशक जब दो लश्कर उहद में आपस में टकराए थे तो तुम में से जिन लोगों ने पसपाई इख्तियार की, यकीनन वो अपनी बास कोताहियों के सबब शैतान के बहकावे में आ गए थे और बिलाशुबा अल्लाह ने उन्हें माफ़ कर दिया। बेशक अल्लाह निहायत बख्शने वाला, बहुत हौसले वाला है। आल इमरान 155। फ़ौज को जो है दोबारा एक किए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द बहादुरी के मनाज़र। इब्तदाई फ़तह के बाद जब मुशरिकीन मुसलमानों पर पिल पड़े, जिसमें उनका असल मकसद जो है रसूलुल्लाह की ज़ाते गिरामी थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मकाम से पीछे नहीं हटे। जानिसार सहाबा जो है एक एक करके आप पर जान निछावर कर रहे थे।
جس وقت آپ کا گھیراؤ ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صرف 9 ساتھی تھے، جن میں سے 7 انصاری تھے۔ صحیح مسلم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین کا حصار توڑ کر پہاڑ پر موجود اپنے لشکر میں جانا چاہتے تھے۔ ادھر انصار دیوانہ وار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دفاع میں ایک کے بعد دوسرے جانیں قربان کر رہے تھے۔ اس کے بعد حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ نے اس قدر لڑائی کی کہ جسم لہو لہان تھا اور تیر لگنے سے دایاں ہاتھ شل ہو گیا۔ صحیح بخاری۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چٹان پر چڑھنا چاہا مگر نہ چڑھ سکے۔ پھر حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ نے نیچے بیٹھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان پر اپنے قدم مبارک رکھ کر چٹان پر چڑھ گئے۔ حضرت زبیر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے، طلحہ نے جنت واجب کر لی۔ مسند احمد۔ اس دن حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جرأت و بہادری کے جوہر دکھائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں تیر پکڑاتے اور فرماتے، اے سعد تیر پھینکو، تم پر میرے ماں باپ قربان۔ صحیح بخاری۔ اسی طرح اس دن رسول اللہ کے دفاع میں ماہر تیر انداز حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ نے بھی خوب جوہر دکھائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو طلحہ رضی اللہ عنہ کے متعلق فرما رہے تھے، لشکر میں اکیلے ابو طلحہ کی آواز مشرکین پر ایک بڑی جماعت سے بھی زیادہ گراں ہے۔ مسند احمد۔ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ عنہ اپنے ڈھال لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ڈھال بن گئے۔ آپ بڑے ماہر تیر انداز تھے، بہت کھینچ کر تیر چلاتے تھے، چنانچہ اس دن آپ نے 2 یا 3 کمانیں توڑ ڈالی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے کوئی بھی آدمی ترکش لیے گزرتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے فرماتے، اپنے تیر ابو طلحہ کے لیے بکھیر دو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کی طرف سر اٹھا کر دیکھتے تو ابو طلحہ رضی اللہ عنہ عرض کرتے، اے اللہ کے نبی، میرے ماں باپ آپ پر قربان، آپ سر اٹھا کر نہ جھانکے، کہیں دشمن کا کوئی تیر آپ کو نہ لگ جائے، میرا سینہ آپ کے سینے مبارک کا دفاع کر رہا ہے۔ صحیح بخاری۔ حضرت نصیبہ بنت کعب رضی اللہ عنہا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع میں تلوار اور تیر چلاتی رہی، حتیٰ کہ ان کے جسم پر کئی ایک نمایاں زخم بھی آ گئے۔ حضرت ابو دجانہ رضی اللہ عنہ نے تو اپنے جسم کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ڈھال بنا لیا، اس کے باعث ان کی کمر تیروں سے چھلنی ہو گئی۔ پھر ان نازک ترین لمحات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اطراف جانثار پہنچنے لگے، چنانچہ ابو بکر اور ابو عبیدہ رضی اللہ عنہما آ گئے۔ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور سے اپنے دانتوں سے 2 کڑیاں نکالی، پھر آہستہ آہستہ 30 جانثار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع کے لیے جمع ہو گئے، جن میں حضرت قتادہ، ثابت بن دہدہ، سہل بن حنیف، عمر بن خطاب، عبد الرحمن بن عوف اور زبیر بن عوام رضی اللہ عنہم اور دوسرے صحابہ اکرام شامل تھے۔ اب خالد بن ولید کی قیادت میں مشرکین کا ایک دستہ پہاڑ پر چڑھ آیا، جسے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے نیچے دھکیلا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ساتھ دوسرے صحابہ نے اس تازہ حملے کو پسپا کرنے کے لیے جان کی بازی لگا دی اور حالات ایک دفعہ پھر قابو میں آ گئے۔ اب مشرکین مایوس ہو گئے فتح سے، کیونکہ وہ لمبی جنگ لڑتے لڑتے تھک گئے تھے، اور اب مسلمانوں کی جانثاری دیکھ کر، ان کی بہادری دیکھ کر اب پیچھے ہٹنے لگے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کے ہمراہ احد کی ایک گھاٹی کی طرف چلے گئے۔ تمام مسلمان مشرکین کو واپس لوٹانے کے باوجود اپنے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احوال کی بنا پر انتہائی دکھ، غم اور پریشانی کے عالم میں تھے۔ اونگ کا طاری ہونا۔ چنانچہ اسی حالت میں اللہ نے تھوڑی دیر کے لیے مجاہدین پر اونگ طاری کر دی، جس کے بعد وہ اطمینان بخش حالت میں بیدار ہوئے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، پھر اس نے غم کے بعد تم پر سکون نازل کیا جو ایک اونگ تھی، وہ تمہارے ایک گروہ پر چھا رہی تھی، اور دوسرا گروہ جس کے نزدیک ساری اہمیت اپنی ذات ہی کی تھی، وہ اللہ کے بارے میں ناحق جاہلانہ طور پر گمان کرنے لگا۔ وہ کہتے تھے، کیا اس معاملے میں ہمارا بھی کوئی اختیار ہے؟ کہہ دیجئے، سب اختیار اللہ ہی کا ہے، وہ اپنے دلوں میں وہ بات چھپاتے ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ظاہر نہیں کر سکتے۔
وہ کہتے ہیں کہ اگر اس معاملے میں ہمارا بھی کچھ اختیار ہوتا تو ہم یہاں نہ مارے جاتے۔ کہہ دیجیے اگر تم اپنے گھروں میں ہوتے تو بھی جن کی قسمت میں قتل ہونا لکھا تھا وہ اپنی قتل گاہوں کی طرف ضرور نکل آتے، اور یہ اس لیے ہوا کہ جو کچھ تمہارے سینوں میں ہے اللہ اسے آزمائے، اور تاکہ تمہارے دلوں میں سے وسوسے سے صاف کر دے، اور اللہ سینوں کے بھید خوب جانتا ہے۔ آل عمران آیت 154۔ تو ادھر قریش جو ہے اب فتح سے مایوس ہو گئے تھے اور طویل جنگ سے بھی اکتا چکے تھے، اور وہ اس وقت جو ہے بالکل ہی نا امید ہو چکے تھے۔ جب مسلمان اونگ سے اطمینان پانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد اکٹھے ہو رہے تھے، لہٰذا انہوں نے مسلمانوں کا پیچھا کرنا اور دوبارہ اکٹھی ہوئی طاقت کو جو ہے روکنے کی بجائے کیا کرے، واپس ہی